अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं नाजरीन। नवाज शरीफ की जो उसको रिलीफ मिला है या जो उनको रिलीफ मिला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं नाजरीन। नवाज शरीफ को जो रिलीफ दिया जा रहा था या उनके ऊपर जो एहसान किया जा रहा था वो एहसान फरमोशी पर उतरे हुए हैं। और वो लोग जो नवाज शरीफ को लाए थे वो अब बहुत ज़्यादा परेशान हैं इस चीज़ को लेकर कि नवाज शरीफ एक जगह पे खड़े नहीं हो रहे, वो उल्टे पांव फिरने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके ऊपर एक बड़ा एक्शन लिया गया है और बड़ी अहम तरीन शख्सियत ने ये एक्शन लिया है। और ऑपरेशन जो क्लीन स्वीप है, जहां जहां नून लीग का बंदा है ना, सबको चुन चुन कर निकाला जाएगा। और इलेक्शन से पहले आपको एक बड़ा सरप्राइज देखने को मिलेगा। नवाज शरीफ घर का वो बुजुर्ग बन चुका है जिसके ऊपर हर तरह की पाबंदी है, इवन ये कि शायद उनके बोलने पर भी पाबंदी लग जाए। यहाँ तक मामला पहुँच चुके हैं। अगर वो ये नहीं करेंगे तो उनकी मुश्किलात, अभी भी उनके ऊपर केसेस हैं और बहुत कुछ ऐसा है कि नवाज शरीफ को पकड़ा भी जा सकता है। तो इसलिए 100% वो जिसे कहते हैं कि फ्री नहीं छोड़ा जाएगा नवाज शरीफ साहब को। ये क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, नवाज शरीफ साहब ने क्या बड़ी गलती की है, कौन सी बड़ी मिस्टेक की है, जिसके बाद ये फैसला किया गया है कि नवाज शरीफ को खुला नहीं छोड़ा जाएगा। अच्छा, बात करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अपनी जो कीमती राय है वो ज़रूर वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर दिया करें। आपकी जो राय है, ओपिनियन है, जेन्युइनली मैं उसकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। अच्छा, बात आती है नवाज शरीफ साहब के ऊपर। नवाज शरीफ साहब का वज़ीर आज़म बनने का जो रास्ता है, ये जो थोड़ी बहुत उम्मीद थी, वो एक तो केसेस के मामलात हैं, दूसरा एक जो बात हम करते हैं मकबूलियत और कबूलियत की। जो कबूलियत वाले मामलात हैं ये भी कोई ज़्यादा अच्छे नहीं चल रहे। नवाज शरीफ साहब किसी एक नैरेटिव के ऊपर, किसी एक बयानिए के ऊपर खड़े नहीं हो रहे। इस वक्त हालात ये हैं, सीधी सी बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ उनका बयानिया है, ये नैरेटिव उनके खिलाफ है, यानी स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी वो स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ माजी में या जो भी डिक्टेटर आते रहे हैं उनके ऊपर क्रिटिसिज्म, भुट्टो का मावराए अदालत कत्ल, उसको प्रेजेंट कर रहे हैं। बाकी सारी सियासी जमातें, मौलाना फजल रहमान भी स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बयानियां बना रहे हैं इलेक्शन में। MQM भी दबे पांव स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ बात कर रही है। और ये सब चीज़ें जब स्टैब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बातें हो रही हैं, एक तो ये बात है कि दुनिया में भी और पाकिस्तान में, ये हमारा जो रीजन है साउथ एशिया का, यहाँ पर जो मज़ामत की सियासत है इसको अवाम में बहुत पसंद किया जाता है। जो खड़ा हो जाए, जो डट जाए। जब नवाज शरीफ डटा तो वो फेमस हुआ, जब भुट्टो डटा तो वो फेमस हुआ, जब खान डटा तो खान फेमस हुआ। तो नवाज शरीफ साहब अगर ग्राउंड के ऊपर अगर अपनी पोजीशन मजबूत करना चाहते हैं तो उसके लिए उनको मज़ामत की सियासत करनी पड़ेगी। लेकिन मज़ामत की सियासत वो कर नहीं सकते जिस शख्स के लिए अदालतों से जो वो जिसे कहते हैं कि रिलीफ लिया गया, इमरजेंसी और बड़ा तेज़ रिलीफ लिया गया, जिसको लंदन से वापस लाया गया, जिसके लिए एयरपोर्ट के ऊपर नादरा को लाया गया, जिसके लिए हर चीज़ आइन और कानून को उसके कदमों में बिछा दिया गया, अगर वो भी उन लोगों के ऊपर तनकीद करे, क्रिटिसिज्म करे जो बाकी सब कर रहे हैं, तो वो भी इंसान हैं, उनमें भी इमोशंस हैं, वो भी सोचते हैं। उन्होंने हर चीज़ को, नवाज शरीफ की चीज़ को नोट किया जा रहा है, उनके हर बयान को नोट किया जा रहा है। वजह ये कि बाकी तो सारे खिलाफ हैं, जिसके लिए या लाडला प्लस जिसे हम कहते हैं, अब तो बिलावल भी या बाकी सब लोग कह रहे हैं नवाज शरीफ साहब को इलेक्टेड नहीं बल्कि सिलेक्टेड प्लस जिसको कह रहे हैं, वो शख्स जिसके लिए ये सब कुछ किया जा रहा है
اور جس کی وجہ سے تنقید بھی برداشت کی جا رہی ہے دوسری پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے، اگر وہ انسان بھی آپ کے خلاف بات کرے گا تو پھر پرابلمز تو ہوں گے، پھر مسئلے تو ہوں گے، پھر مسئلے مسائل تو ہوں گے۔ تو ایک ایسی یعنی کہ ابھی نواز شریف صاحب نے اپنا جو بیانیہ ہے، پہلے وہ پتہ ہے آپ بولا تھا میں انتقام نہیں، میں حساب کی بات کرتا ہوں، حساب تو لینا چاہیے، یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ تب سے خراب ہوئی ہیں۔ پھر اگلے دن انہوں نے ججز کو رگڑا لگانا شروع کیا، حالانکہ عدالت ہی ان کو سب سے زیادہ ریلیف دے رہی ہے۔ تو یہ چیزیں مطلب نواز شریف صاحب نا بڑے کنفیوز ہیں کہ کیا نیریٹو ہوگا الیکشنز میں، جو نیریٹو لے کے جائیں گے وہ بکے گا نہیں بکے گا، یہ مسئلے مسائل ان کے سامنے ہیں اور یہ رہیں گے بھی، کیونکہ وہ جس طریقے سے آئے ہیں اس کو کوئی ایکسیپٹ نہیں کر رہا، یعنی کہ ان کی اپنی جماعت کے کچھ لوگ دل سے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے۔ شاہد حقان عباسی، چودھری نثار، جاوید ہاشمی، مفتاح اسماعیل، یہ ایسے لوگ ہیں جو تو اوپنلی ان سے الگ ہو گئے ہیں۔ باقی جو لوگ ہیں وہ ساتھ ہیں لیکن اس نیریٹو کو بائے نہیں کر رہے اور نہ اس نیریٹو کو عوام بائے کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف سے بھی بڑے یعنی کہ سخت ریسٹرکشنز ہیں کہ بھئی آپ نے ادھر ادھر ہونے کی کوشش کی تو آپ کے لیے پرابلمز جو ہیں وہ بڑھ سکتی ہیں۔ اچھا چلیں یہ بات تو ہو گئی، اب بات کرتے ہیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے بارے میں۔ وہ امریکہ کے دورے کے اوپر ہیں، وہاں پر انہوں نے پاکستان کی جو بزنس کمیونٹی ہے جسے ہم پاکستانی نژاد امریکنز کہتے ہیں، وہ 70 کے قریب لوگوں سے وہاں پر ملے ہیں اور انہوں نے ایک پالیسی بیان دیا ہے، وہ بلاکس کی جو سیاست ہے اس کے اوپر یقین نہیں رکھتے، وہ نہیں رکھتے مینز پاکستان نہیں رکھتا اور پاکستان اس کی نفی کرتا ہے، اور پوری دنیا میں جو بھی بلاکس ہیں یا جو بھی نیشنز ہیں ان کے ساتھ برابری کے ساتھ تعلقات چاہتا ہے۔ یہ ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے پاکستانی سفارت خانے میں 70 کے قریب پاکستانی نژاد امریکنز بزنس مین ملے ہیں، ان کو انہوں نے انکریج کیا ہے کہ وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں، پاکستان میں جو اکانومی ہے اس کو بہتر کرنے میں پاکستانی حکومت کی مدد کریں۔ اور ایک تنویر احمد صاحب ہیں جنہوں نے $9 ملین $90 لاکھ نسٹ کو عطیہ کیا ہے یا ڈونیشن دی ہے تعلیم کے لیے، ان کو انہوں نے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا۔ لوگ جہازوں کے اوپر دوسری ریاستوں سے اسپیشل جو جہاز ہیں یا پلین ہیں وہ لے کر ان کو وہاں پر ملنے آئے، اور وہ اکانومی کو لے کر ویری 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 کلیئر ہیں، یعنی وہ حکومت، وہ شخص جو اکانومی کو سٹیبل کرنے میں رکاوٹ بنے گا، آرمی چیف صاحب اس کے خلاف ہیں علانیہ یا غیر علانیہ، وہ اس کو نہ سپورٹ کرتے ہیں۔ اور نواز شریف کا جو ویک سٹانس ہے اور چیزوں کو یعنی انتقام کی سیاست یا حساب کتاب والے معاملات، ججز کے خلاف بیانات، یہ کسی کو بھی پسند نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی لانے میں ایک کردار ادا کریں گے جب نواز شریف حکومت میں آئیں گے، لیکن آرمی چیف یہ چاہتے ہیں کہ جو حکومت بنے ان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا از اکانومی سٹیبلٹی، اکانومی سٹیبلٹی، پولیٹیکل سٹیبلٹی، جو دونوں آپس میں انٹر لنک ہیں۔ ادروائز کسی کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جو اس سے ادھر ادھر ہونے کی کوشش کرے گا پھر وہ ادھر ادھر ہی ہو جائے گا۔ تو اب نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے ادھر ادھر ہونا ہے۔ اور اچھا اب یہ بھی فیصلہ کیا گیا تھا کہ اگر نواز شریف صاحب باز نہیں آتے اور اس طرح کے بیانات رکھتے ہیں تو پھر سب کو اوپن سپیس دی جائے، عمران خان کو بھی، نواز شریف کو بھی، پیپلز پارٹی کو بھی، MQM، JUI، سب کو بھائی خود ہی لڑو خود ہی مرو، مطلب کہ جو جیتا وہی سکندر۔ تو جیتے گا کون؟ اگر اوپن لیول پلینگ فیلڈ دی جاتی ہے، اوپن سپیس دی جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی عمران خان تو ان سے 20 قدم آگے ہیں۔ تو یہی چیز مریم نواز اور شہباز شریف، جب بھی نواز شریف ادھر ادھر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں ان کو واپس لے کے آتے ہیں کہ بہن اسی جس زمین تے کھڑے ہیں وہ بڑی یعنی کہ نا وہ جسے کہتے ہیں کہ وہ مضبوط نہیں ہے، اس لیے نا اپنا قد کاٹ دیکھ کے بات کریں، ادروائز کہیں کھڈے لائن نہ لگ جائیں اور آپ خود بھی پھنسیں گے، ہمیں بھی پھنسائیں گے۔